अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ जी। तो ये संडे का दिन है और जैसे कि आप सबको पता है कि पेशावर में आज जो है तो वोट डालने का दिन है। तो ये तकरीबन मेरे ख़्याल में कि 3 बजे का टाइम था और मेरे हस्बैंड के फ्रेंड जो है तो वो भी इलेक्शन में खड़े थे, तो वो बार बार कह रहे थे कि चलो चलते हैं वोट डालते हैं। खैर मेरा तो कोई भी इरादा नहीं था, मैंने तो कहा कि आप लोग चले जाओ, मैं नहीं जाती, मगर उन्होंने कहा कि नहीं जाना तो होगा और जाकर एक वोट ही है डाल लो। तो मैंने कहा कि चलो चले जाते हैं। तो बस मैं, मेरे बेटा और हस्बैंड हम लोग आ गए हैं वोट डालने के लिए। तो जी हम लोग का जो एड्रेस था वोट का वो हमारे पुराना जहाँ पर मेरी शादी हुई थी घर था वहाँ पर था, मतलब जो अकवान कॉलोनी के साइड है उस साइड पर था। तो हम वहाँ पर अब जा रहे हैं। आप देख सकते हैं रास्ते में काफ़ी ज़्यादा रश है, हर तरफ वोट ही वोट डालने के लिए लोग जा रहे हैं और काफ़ी मतलब हल्ला गुल्ला सा मचा हुआ है और ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा है। तो खैर हम जा रहे हैं, देख रहे हैं कि वोट डालते हैं और कैसा लगता है। जी, तो इस इलाके में हम पहले रहते थे, मतलब यहीं का मेरा जो शनाख्ती कार्ड नंबर है तो वो तो ख़ैर अब हम यहाँ नहीं रहते, मगर यहाँ पर मेरी शादी हुई थी और यहीं पर हम कुछ अरसा रहे हैं। मगर अब मेरा वोट का जो नंबर है तो वो यहीं पर आ जाता है। हालाँकि अभी तो हम लोग का एड्रेस चेंज हो गया है, मगर अभी तक वोट का जो एड्रेस है तो वो यहीं पर आता है। तो ख़ैर हम ढूँढ रहे हैं जो मतलब कुछ गवर्नमेंट स्कूल थी उसका मतलब दिया हुआ था एड्रेस, तो वहाँ पर मुझे ड्रॉप कर देंगे और मेरा बेटा और मेरा हस्बैंड भी जो है तो इसी इलाके पर, मतलब जो यूसुफ़ाबाद का इलाका है पेशावर में, तो वहीं पर उनका भी कहीं पर वोट है। अच्छा जी, तो ये मैं आ गई हूँ स्कूल में और मैंने अपना इनको शनाख्ती कार्ड दिया है। ये लोग चेक कर रहे हैं कि मेरे यहाँ पर वोट है कि नहीं। तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर रश था, बहुत ज़्यादा बच्चे भी थे और काफ़ी ज़्यादा लेडीज़ थी और हर कोई वोट डालने के लिए जा रहा था। तो बस ये लोग चेक कर रहे हैं और आखिरकार इन्होंने चेक करके मुझे बता ही दिया कि यहीं पर मेरा वोट है। तो बस यहाँ पर मैं रश को देख रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा रश है और लाइन तो कुछ बनी हुई नहीं है, मतलब सारी लेडीज़ इस तरह खड़ी हुई हैं। तो खैर ट्राई करती हूँ, अगर मुझे अंदर जाने का चांस मिल गया तो मैं चली जाऊँगी, नहीं तो फिर मैं लाइन में खड़ी हो जाऊँगी। तो यहाँ पर मैंने अपने जो वोट का नंबर है वो तो मैंने ले लिया है और अब मैं जब उस लोगों को देख रही हूँ, मतलब काफ़ी रश को देख रही हूँ, तो घबराहट हो रही है और टाइम भी मतलब कम ही रह गया है, तकरीबन अभी 3:30 बज चुके होंगे। तो खैर मैं एक कोशिश कर लेती हूँ और जाकर मैं इन लेडीज़ में खड़ी हो जाती हूँ। अगर मेरा नंबर आ गया तो अच्छा है। तो लाइन तो कोई थी नहीं, अगर लाइन होती तो मुझे लगता है कि काफ़ी सहूलत के साथ हर बंदा अंदर चला जाता, मगर लाइन कोई नहीं बनी हुई थी। बस ऐसे एक दूसरे के पीछे ही लेडीज़ आकर खड़ी हो रही थी और काफ़ी मतलब टाइम लग रहा था यहाँ पर। खैर मैं तो हस्बैंड को फ़ोन किया, मैंने उससे कहा कि यहाँ पर तो तकरीबन मेरे कम से कम 2-3 घंटे लग जाएंगे। तो उन्होंने कहा कि खैर खड़ी रहो जब तक हम लोग नहीं आते, तो अगर चांस मिल गया तो चली जाओ, नहीं तो फिर वापस आ जाना। तो बस ये आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा लेडीज़ खड़ी हुई हैं और मैं भी इन्हीं में खड़ी हूँ और देख रही हूँ, अपने वेट कर रही हूँ। मगर आखिरकार मैं अंदर तो चली गई थी, मगर अंदर जाकर मुझे इतनी ज़्यादा मतलब अजीब सा लगा कि बहुत ज़्यादा रश था अंदर भी और बिल्कुल भी मतलब नहीं लग रहा था कि आज मैं वोट डाल लूँगी। तो खैर नाकाम होकर मैं वापस जा रही हूँ, मैंने वोट नहीं डाला और यहाँ पर मेरे हस्बैंड ने वोट डाल लिया था। अब मेरा बेटा अंदर था और उसके लिए हम वेट कर रहे हैं। ये आप देख सकते हैं कि सारा यूसुफ़ाबाद का जो इलाका है ये सारा वो इलाका है। बस तकरीबन अब 4:45 होंगे, इस तरह का टाइम होगा। असर की नमाज़ भी कज़ा हो गई इसी वोट डालने के सिलसिले में और ये देख सकते हैं कि ये सब कुछ मतलब ख़त्म होने वाला है। बस कुर्सियाँ मुर्सियाँ वो लोग समेट रहे हैं और आखिरकार हम लोग घर आ गए हैं। काफ़ी लेट भी हो गए थे, हम लोगों ने खाना भी नहीं खाया था और आते हुए हम लोग अपने साथ कुछ ना कुछ ले आए थे। बच्चे भी घर में वेट कर रहे थे, वो लोग भी कह रहे थे कि आप लोगों ने तो काफ़ी ज़्यादा देर लगा ली और मुझ पे तो सब हंस रहे थे कि इतना टाइम भी लगा लिया और वोट भी नहीं डाला। तो मैं वोट कैसे डालती, क्योंकि अंदर तो बिल्कुल भी, जब मैं अंदर गई हूँ तो बस 3-4 लेडीज़ थी जो वो मतलब इंदराज वगैरह कर रही थी। उसके अलावा बाकी लेडीज़ बहुत ज़्यादा थी, मतलब कुछ कतार वगैरह नहीं थी, कुछ लाइन नहीं थी, इस वजह से काफ़ी मतलब सब कुछ गड़बड़ हो गया। अच्छा तो जी हम लोगों ने घर में चाय पी ली थी और ये संडे का दिन है, शाम का टाइम था, तकरीबन 7 बज गए थे और मेरी बेटी को चाहिए थी हुडी। वो कह रही थी कि मेरे पास तो स्वेटर है मगर मुझे हुडी चाहिए, तो क्योंकि हुडी काफ़ी ज़्यादा गर्म होती है।
تو اس کے بابا نے کہا کہ چلو چلے جاتے ہیں، ان کے لیے ہوڈی وغیرہ لے لیتے ہیں، تو یہ ہم آ گئے ہیں گوگل، کیونکہ گوگل پہ کافی دنوں سے سیل لگی ہوئی ہے اور بار بار میسج آ رہا تھا کہ سیل ہے اور سیل سے فائدہ اٹھا لے. تو جی ہم آ گئے ہیں گوگل میں یونیورسٹی روڈ پر، اور یہاں پر چیک کریں سویٹر وغیرہ تو ان کی کافی اچھی ہوتی ہیں. ہم تو پہلے بھی یہاں سے کئی دفعہ لے چکے ہیں. پرائسز تو خیر ان کی کافی ہائی ہوتی ہے اور سیل میں یہ ہے کہ پھر ذرا کم ہو جاتی ہے. تو خیر اب بھی اتنی ذرا کم نہیں تھی مگر اچھا تھا اب بھی. اور مجھے تو یہاں پر ایک سویٹر بہت زیادہ اچھا لگا، بہت زیادہ مجھے پسند آیا، مگر فی الحال میں نہیں لوں گی اگر سیل تھوڑی بہت اور بھی لگی، کیونکہ وہ ابھی بھی بہت زیادہ مہنگا ہے مطلب سیل کے بعد بھی. تو انشاءاللہ پھر میں اپنے لیے لے لوں گی. اچھا تو اس طرح کی ہوڈیز تھی مطلب لڑکیوں کے لیے کافی خصوصیت، اس میں کلر تھے، ڈیزائن بھی تھے. اس کے علاوہ باقی بھی سویٹر بہت زیادہ تھے اور تھے یہاں پر رش بھی تھا، کیونکہ ان کا جو اسٹف ہوتا ہے وہ کافی اچھا ہوتا ہے. ہم یوز کر چکے ہیں، دھونے کے بعد بھی بالکل بھی خراب نہیں ہوتا. مطلب ان کے جو سویٹرز وغیرہ ہوتے ہیں، جیکٹ وغیرہ ہوتے ہیں، تو بس یہ کافی لیٹ بھی تھا اور بس ہم اس وجہ سے آ گئے تھے کیونکہ ہمیں جانا ہے انشاءاللہ فرائیڈے کو اٹک. تو اس سے پہلے ہم ساری اپنی جو تیاری ہے وہ کر رہے ہیں. انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ ساری شاپنگ شیئر کروں گی، اس سے پہلے بھی جو میں کر چکی ہوں اور یہ والی شاپنگ بھی انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. اچھا تو یہاں پر ہم لوگوں نے ایک ہوڈی لے لی ہے. اس کے بعد میری بیٹی کو جینس کا جیکٹ بھی پسند آ رہا تھا. خیر یہ گرم تو نہیں ہوتا، بس ویسے ہی شوشا ہوتا ہے. تو بس لڑکیاں ہیں جو کچھ پسند آ جاتا ہے تو وہ کہہ رہی تھی کہ میری یہاں سے جینس کا جیکٹ بھی لے لے، تو بس وہ بھی ہم دیکھ رہے تھے. اور ہم لوگوں نے ایک جینس کا جیکٹ لے لیا تھا اور ایک ہوڈی لے لی یہاں سے. اور بس ہم نکل گئے ہیں کیونکہ کافی زیادہ لیٹ ہو گئے تھے، رات ہو گئی تھی. اور اس شاپ میں تو خیر رش تھی کیونکہ یہاں پر مطلب سیل لگی ہوئی تھی تو سیل سے لوگ فائدہ اٹھا رہے تھے. اور اس کے علاوہ جو ہے تو پھر ہم نے یہاں سے چیزیں لے لیں. ہم تو گاڑی میں بیٹھ گئے تھے مگر میرے ہسبینڈ کہہ رہے تھے کہ میں جا کر سامنے آؤٹ فٹر ہے تو میں وہاں پر دیکھ لیتا ہوں، اگر مجھے بھی کوئی چیز پسند آ گئی تو میں لے لوں گا. تو خیر ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھنڈ بہت زیادہ ہو گئی، پشاور میں کافی زیادہ سردی ہو گئی ہے، مگر چھٹیاں جو ہے تو ہم تو سوچ رہے تھے کہ دسمبر کے اینڈ میں ہی چھٹیاں ہو جائیں گی، مگر اب چھٹیاں نہیں ہیں. مطلب چھٹیاں تو جنوری میں ہے، تو اب کیا کریں کیونکہ ٹھنڈ بہت زیادہ ہے اور کہہ رہے ہیں کہ جنوری میں اس سے بھی زیادہ ٹھنڈ ہوگی تو پھر ہم چھٹیاں وغیرہ دیں گے. اور آج مجھے لگ رہا ہے کہ رش بھی اتنا زیادہ نہیں ہے کیونکہ آج سارا دن ووٹ کا سلسلہ جاری رہا، تو اس وجہ سے ٹریفک وغیرہ اتنی خاص نہیں تھی. اچھا اس کے بعد ہم آ گئے ہیں کھاڑی، کیونکہ میری بیٹی کو صرف ایک ہیئر بینڈ چاہیے تھا. وہ پہلے بھی یہاں سے ہیئر بینڈ لے چکی تھی تو وہ کہتی تھی کہ ان کے پاس کافی خوبصورت ہیئر بینڈ ہوتے ہیں. اور پہلی دفعہ جب میں کھاڑی آئی ہوں تو مجھے لگا ہے کہ ایسا لگا کہ بالکل بھی رش نہیں تھا، کیونکہ جب بھی میں کھاڑی آئی ہوں تو یہاں پر اتنا زیادہ رش ہوتا ہے کیونکہ ان کا اسٹور بہت بڑا ہے، مگر اس کے باوجود بھی بہت زیادہ رش ہوتا ہے. تو صرف ہم ایک ہیئر بینڈ کے لیے یہاں پر آئے ہیں اور آتے ساتھ ہی یہاں پر کھاڑی ہوم کی جو چیزیں ہیں وہ بہت پیاری پیاری ہوتی ہے. خیر پرائسز تو ان کی ہائی ہوتی ہے، مگر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تو یہ ٹیبل میٹس ہے، کافی خوبصورت ہے. اس میں کلر بھی تھے، ڈیزائن بھی تھے، پرنٹڈ بھی تھے اور پلین بھی تھے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ویسے کھاڑی ہوم کی چیزیں بہت زیادہ خوبصورت ہوتی ہے، مہنگی ہوتی ہیں مگر ہوتی کافی زیادہ خوبصورت ہوتی ہیں. ان کے پاس یہ کشن تھے اور خیر سیٹ وغیرہ تو مجھے نہیں لگتا کہ ان چیزوں پر لگی ہوئی تھی. کپڑوں پر بھی مجھے اتنا خاص نہیں لگا. اب پتہ نہیں کن کپڑوں پر سیل لگی ہوئی ہے کیونکہ یہاں پر میں اتنا زیادہ گھومی نہیں ہوں. بس وہ لوگ یہاں پر ہیئر بینڈ چیک کر رہے تھے اور میں ادھر ادھر دیکھ رہی تھی کہ یہاں پر کیا کچھ ہے، مگر ٹائم ہمارے پاس اتنا زیادہ نہیں تھا. حالانکہ رش بھی یہاں پر نہیں تھا، میں کافی آرام سے یہاں پر سب کچھ دیکھ سکتی تھی، مگر مجھے گھر جانے کی جلدی تھی کیونکہ بچوں نے تھوڑا بہت ہوم ورک بھی ان کا رہتا تھا، وہ بھی انہوں نے کرنا تھا. کل انشاءاللہ اسکول بھی جانا ہے اور ٹھنڈ بھی بہت زیادہ ہو گئی ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ رش بالکل بھی نہیں ہے. تو ان کے ہیئر بینڈ وغیرہ کافی اچھے ہوتے ہیں. بس یہاں سے وہ اپنے لیے ہیئر بینڈ لے لے گی، باقی تو مجھے کچھ بھی نہیں لینا. میں ویسے ہی راؤنڈ لگا رہی ہوں اور چیک کر رہی ہوں.
اچھا جی، بہت سے لوگوں کو میری شاپنگ بہت زیادہ اچھی لگتی ہے، اور ایک کمنٹ مجھے آیا تھا کہ آپ ہر وقت شاپنگ کرتی رہتی ہے، آپ ہر وقت بازار میں گھومتی رہتی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ میرے ماشاءاللہ سے 4 بچے ہیں، اور پھر 2 ہم ہیں، ایک ہسبینڈ اور وائف، تو ظاہر ہے پھر چاروں بچوں کی اپنی اپنی ضرورتیں ہوتی ہیں، مطلب ان کے لیے شاپنگ وغیرہ کرنی ہوتی ہے، کسی کے لیے کپڑے وغیرہ، کسی کے لیے سویٹر، جیکٹس وغیرہ اس طرح کی چیزیں لینی ہوتی ہے، اور دن بہت زیادہ چھوٹے ہیں، تو میں ایک دن میں ہی سب کے لیے چیزیں نہیں لے سکتی، تو اس وجہ سے میں وقفے وقفے سے بازار جاتی ہوں اور ان کے لیے کچھ نہ کچھ سب کے لیے لیتی رہتی ہوں۔ اور کسی کو تو میری ویڈیو بہت زیادہ اچھی لگتی ہے شاپنگ کی، ان کو تو ہوتا ہے کہ آپ دکھایا کریں ہمیں کہ کیا کچھ نیا آیا ہے کیا نہیں۔ تو جی، یہاں تک میری ویڈیو تھی، امید ہے کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹ بھی ضرور کریں۔ انشاءاللہ آپ سے دوبارہ کسی اچھی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو میں ساری اپنی شاپنگ دکھاؤں گی جو میں نے کی ہے۔ تو تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔